सेकुलर, लिबरल, फिक्री आवारा गर्द या ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज की गलियों के कीड़े मकोड़े वो सुनेंगे तो हमारा इस्लाम का अपना तरीक़ेकार है। हम किसी के कहने पर इस्लाम को कैसे बदलें? अब यहां पर तब्दीली मजहब ये कह रहे हैं। तब्दीली मजहब मुराद क्या है कि हिंदू मजहब को छोड़ के मुसलमान होना। 100% यही मुराद है ना। अगर इस्लाम की भलाई कोई होती तो फिर तो इनकी मां मर जाती, इन्होंने नाम नहीं लेने देना था, बिल कहां पर पास होता। और ये देखो इनकी बदकिस्मती। अगर इस्लाम के लिए इनको कहा जाए तो इस सिलसिला के अंदर ये सारे मुत्तफिक हैं, वो पीपी हो, नून लीग हो, काफ लीग हो, अल्ताफ हो, पीटीआई हो, इस्लाम मुखालिफ प्रोग्रामों पर, सिवाय ये काफ लीग ने पीछे कुछ सहाबा के लिहाज से पंजाब असेंबली में अच्छे काम भी किए, तो ये सब मुत्तफिक हैं एक चीज पर, दीन के खिलाफ हैं। तो फिर इनके आपस के इख्तिलाफात खत्म है। फिर वही पीपी बैठी है, वही नून लीग है, वही पीटीआई है। अगर दीन के खिलाफ है, अगर आसिया मलूना को छोड़ना है, अगर गाजी मुमताज हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह को फांसी देनी है, फिर ये सारे आपस में जिगरी यार हैं। और वैसे आपस की लड़ाइयां वो अपने मफादात की लड़ाइयां। तो इस्लाम दुश्मनी में ये हमेशा एक हुए, और उस इस्लाम दुश्मनी के अंदर ये अब बिल का ये नाम रखा, जबकि हमारे दीन में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पॉलिसी इसी मुआमला के अंदर मौजूद है, वो भी सही बुखारी शरीफ में है। उस पॉलिसी का तज़किरा रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, बुखारी जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 1736। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तब्दीली मजहब का एक कानून बयान किया। तब्दीली मजहब का कानून, अब देखो वहां पर यानी लफ्ज यही आएगा, मम बद्दला दीनहु फक्तुलूहु, मम बद्दला दीनहु फक्तुलूहु, कि जिसने अपना दीन बदला उसे कत्ल कर दो। दीन बदला, तो अब दीन बदलना तो यह भी हो सकता है कि इस्लाम छोड़ के यानी यहूदियत छोड़ के इस्लाम में आए, क्रिश्चियनिटी छोड़ के इस्लाम में आ जाए, हिंदू था इस्लाम में आ जाए। लेकिन इस हद तक शरीयत ने यह बात ज़हनों में बिठाई कि तब्दीली दीन का मतलब ही यह है कि माज़अल्लाह इस्लाम छोड़ के किसी और दीन में जाए। यह लफ्ज नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ के अंदर इस्तेमाल किए, मम बद्दला दीनहु फक्तुलूहु, कि जिसने दीन बदला, मसलन मुसलमान था मुर्तद हुआ, मुसलमान था मुर्तद हुआ, तो फक्तुलूहु, सरकार फरमाती इसको कत्ल कर दो। यानी जो अथॉरिटी है मुतल्लका निज़ाम सल्तनत चलाने वालों को हुक्म हुआ उसे कत्ल कर दो। जो इस्लाम छोड़ के हिंदू बना तो 3 दिन उसको दिए जाएंगे मुर्तद को कि वो तौबा कर ले। अगर कर ले वापस आ रहे तो ठीक है, और अगर ना करे तो फिर उसको कत्ल कर दो। यह महज इर्तिदाद। और अगर माअज़ल्लाह तौहीन रिसालत करके वो मुर्तद हुआ तो फिर 3 दिन नहीं दिए जाएंगे, फिर तौबा कबूल ही नहीं होगी। उस मुर्तद की सजा सिर्फ कत्ल है। जो इर्तिदा उसका डबल जुर्म है, इर्तिदाद अलहदा जुर्म है, तौहीन अलहदा जुर्म है। ऐसे समझो जिस तरह एक बंदा जो है उसने किसी मुसलमान को कत्ल भी किया और साथ मुर्तद भी हो गया। अब इर्तिदाद की वजह से तो उसे कत्ल नहीं किया जाएगा, उसे 3 दिन दिए जाएंगे, तौबा कर ले तो ठीक है। लेकिन जिस मुसलमान को कत्ल किया है वो तो केस बाकी है, अभी किसास में तो उसे नहीं छोड़ा जाएगा। तो एक मुसलमान के कत्ल से करोड़ दर्जा बड़ा जुर्म है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करना। तो लिहाजा तौहीन वाला जुर्म करके जो मुर्तद हुआ तो वो अलहदा केस है, उसके अंदर उसकी मुआफी नहीं है। अब
اس میں امریکہ کہتا ہے کہ جو مذہب ہے وہ ایک چوائس ہے. ان کے ہاں جیسے فریڈم آف سپیچ ہے ایسے ریلیجیس فریڈم بھی ہے, مذہبی آزادی, کہ بندہ پہلے ٹائم ہندو ہو, پچھلے ٹائم سکھ بن جائے, معاذ اللہ آگے مسلمان بنے یا مسلمان سے سکھ بن جائے, اس طرح کر کے اس کو جس طرح کپڑے بدل سکتا ہے, جوتا بدل سکتا ہے, تو مذہب بھی بدل سکتا ہے. یہ کہتا ہے امریکہ بہادر. اور ہمارا دین کہتا ہے فقتلو ہو. اب بتاؤ اس عالمی ایوان میں ہم ان کے ساتھ کس انداز میں بیٹھیں؟ امریکہ کہہ رہا ہے جو مسلمانوں میں سے نصرانی بنے اسے ہاتھوں پہ اٹھا لو, اسے ہیرو بناؤ, معاذ اللہ. اور ہمارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو مسلمانوں میں سے نصرانی بنے اسے قتل کرو. اور صحیح بخاری کی حدیث ہے, درجنوں کتابوں میں موجود ہے. تو اگر اس طرح ان کے آگے لگ کے ہر بات ماننی ہے تو پھر پیچھے دین بچے گا کیا؟ اور کس کے پاس اتھارٹی ہے کہ وہ شریعت کی یہ احکام بدلے؟ کون سی نظریاتی کونسل, کون سی وزارت اوقاف, کون سی وفاقی شرعی عدالت, کون سا حکمران, کون سا صدر, کون سا وزیر اعظم, کون سا رابطہ عالم اسلامی کا چیئرمین, کون سا امام مسجد حرام, کون سا ازہر یونیورسٹی کا چانسلر, کس کو یہ حیثیت حاصل ہے کہ وہ ان اصولی احکام کے اندر غیروں کے کہنے پر تبدیلیاں کرے؟ سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے, سونے والو جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے, آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں, تیری گٹھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے. تو ہر بندہ اپنے نصاب کے لحاظ سے مکلف ہے. تو اللہ نے جب آپ حضرات کو, اب آپ سے مراد یہ آپ ہیں جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یا علماء حق جو سن رہے ہیں, تو جب ہماری فضیلت اتنی ہے کہ قدموں تلے فرشتے پر بچھائیں اور کیا کیا فضیلتیں ہیں, تو تقاضا بھی یہ ہے اندھے کے ہوتے ہوئے کوئی اندھا کنویں میں گر جائے تو اس دوسرے اندھے پر تو کچھ نہیں لازم آئے گا, وہ بیچارہ خود اندھا تھا. لیکن آنکھوں والوں کے ہوتے ہوئے کوئی کنویں میں گر جائے اندھا, تو اس سے تو پوچھا جائے گا کہ اس بیچارے کی تو نہیں تھی, تیری تو تھی, کیوں نہیں بتایا کہ آگے کنواں ہے, ہٹ جاؤ پیچھے. تو اس طرح آج ڈیوٹی ہے, اور آج ہی نہیں یہ روزانہ ڈیوٹی ہوتی ہے. روزانہ شیطان ہزاروں حملے کرتا ہے, اور اس کے مقابلے میں عالم دین اس وجہ سے اس کے اس قلم کی روشنائی جس سے فتویٰ لکھے شہیدوں کے خون سے زیادہ ہے. اس بیس پر جا کر, اس بیس پہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل کی تبلیغ کے ایسے محاذ پہ بول جاتے ہیں جہاں پہلے انبیاء بولتے تھے. چونکہ اب نبی کوئی نہیں آ سکتا, لیکن یہ ڈرتے نہیں, جھجکتے نہیں. جیسے معاشرے کا بگاڑ انبیاء بنی اسرائیل علیہ السلام دور کرتے رہے, تو یہ تبلیغ دین اور کلمہ حق کی سربلندی اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضہ کی ادائیگی کے لحاظ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, یہ بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں. اور ساتھ یہ فرمایا الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ. یعنی آج جو معذرت خانہ رویہ ہے, کیا کریں کیا کریں کیسے کریں, تو یہ بھی بخاری شریف میں ہے الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ. باب اذا اسلم الصبی فمات هل یصلی علیہ. تو کان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما مع امہ من المستضعفین وقال الاسلام یعلو ولا یعلا. تو اب یہ بل ہے یعلا, اسلام پر غیروں کو چڑھایا جا رہا ہے. اور یہی نہیں, یعنی یہاں ملک میں جب بھی کوئی مسئلہ بنتا ہے تو مینارٹیز کو مسلمانوں پر چڑھا دیا جاتا. اگر ان کی کوئی ایک اینٹ اکھاڑ دے مسلمانوں کی آبادیاں ملیا میٹ کر دی جاتی ہیں. اگر ان میں سے کسی ایک کو کوئی مکہ لگ جائے
تو سینکڑوں مسلمانوں کو عمر قید کر دی جاتی ہے، اور وہ اگرچہ دن دہاڑے چونکہ امر صدو پہ حافظ قرآن کو سڑک پہ جلا دیں تو انہیں کوئی پکڑتا ہی نہیں. تو یہ لمحہ فکریہ ہے، یہ ایک سبق تھا جو اب اس کی ایک جہت مکمل ہو رہی ہے. انشاءاللہ کل جو جمعہ ہے، کیونکہ میرا موضوع تو پہلے اعلان شدہ ہے اور وہ بھی بڑا اہم ہے کہ عقائد سیدنا داتا گنج بخش رحمہ اللہ تعالیٰ سیمینار اس پہ ہوگا، اور باقی تمام خطباء اس جمعے کو یا اگلے جمعے کو ضرور اس کا ایک موضوع بیان کریں، کسی سے داد لینے کے لیے نہیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے لیے. اب سرکار کا دین وہ غریب الوطن پھر رہا ہو اور عاشق جو ہے وہ اس کے لیے گھر ہی نہ کھولے، دل ہی نہ کھولے، دماغ ہی نہ کھولے، زبان ہی نہ کھولے، تو پھر دعویٰ عشق جو ہے اس پر آنچ آئے گی. اس واسطے اس کو بیان کیا جائے. وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.